السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سے دل زارزار کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ شوبی کی ماں اس کو لے کر گھر سے جا رہی ہوتی ہے۔ تبھی شوبی اس کو سمجھاتا ہے کہ ماں ایسا کچھ بھی نہیں ہے جیسا آپ سوچ رہی ہیں، کسی نے آپ کو غلط انفارمیشن دی ہے۔ طیبہ ایک نیک اور اچھی لڑکی ہے اور میں اس کو صدیوں سے جانتا ہوں، اور آپ تو اس کو بچپن سے ہی جانتی ہیں، تو پھر آپ کیسے لوگوں کی باتوں پر یقین کر رہی ہیں؟ شوبی کی ماں اس کو کہتی ہے کہ میں تمہاری کوئی بھی بکواس سننے کے لیے تیار نہیں ہوں، تم ابھی اپنا بیگ اٹھاؤ اور ہمارے ساتھ چلو۔ شوبی اپنی ماں کو کہتا ہے کہ نہیں ماں، میں کسی بھی قیمت پر طیبہ کو چھوڑ کر یہاں سے نہیں جاؤں گا، طیبہ میری بیوی ہے اور میں اس کو ساتھ دے کر جاؤں گا، کیونکہ جو سچ ہے وہ آپ نہیں جانتی اور میں سچ کو اچھے طریقے سے جانتا ہوں۔ طیبہ پر صرف اور صرف الزام لگایا گیا ہے، وہ ایک نیک اور اچھی لڑکی ہے۔ شوبی کی ماں اس کو کہتی ہے تو ٹھیک ہے، پھر تم طیبہ کے ساتھ ہی رہو اور ہمیں چھوڑ دو، میں طیبہ جیسی لڑکی کو اپنے گھر کی بہو ہرگز نہیں بناؤں گی اور نہ ہی میں اس کو ساتھ لے کر جاؤں گی۔ تو ناظرین کیا ہوگا ڈرامہ سیاد زار زار کی آنے والی ایپیسوڈ میں، یہ جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے اور ہماری ویڈیوز کو لائک کرتے رہیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔